लोग दूसरी पार्टी में शामिल हो गए हैं उनका रास्ता मसदूद है, और जो लोग जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं की और पार्टी के खिलाफ कोई बयान भी नहीं दिया और उनको मजबूर किया गया कि वो एक साइड पे हो जाए, तो उन लोगों के मामलात को कंसीडर किया जा सकता है। पार्टी के पुराने वर्कर जो आड़े वक्त में पार्टी के साथ डटे रहे हैं, वो टिकटों में उनको तरजीह दी जाएगी, और जो नए आ रहे हैं इस उम्मीद पे कि पार्टी टिकट देगी, वो यहाँ पे हमारे पास उनका चैप्टर क्लोज है। हमारे हमरा मौजूद थे खान साहब से। आज की मुलाकात के दो हिस्से थे। पहला हिस्सा जो खान साहब ने अपनी राय का इज़हार किया कि अब जेल में ये मालूम करने के लिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में किस हल्के में किसका टिकट रिकमेंड हो रहा है, तो जितने भी कागजात हम लेकर जाते हैं, आज मेरे पास एक फ़ाइल थी जाती हुई है, वो इस बहाने हमसे लेते हैं कि जी हम स्कैन करते हैं, वो सारी कापियाँ करके मालूमात अपने पास रख रहे हैं, और ख़ान साहब से पहले वो मालूमात जो हैं जेल हुकाम तक चली जाती है। दूसरी बात ये है कि जेल में ख़ान साहब से वकला की जितनी भी गुफ्तगू होती है, उसमें एक डिप्टी सुपरडेंट या असिस्टेंट सुपरडेंट ख़ान साहब की तरफ बैठा होता है, और एक जेल का जो वार्डन होता है वो हमारी साइड पे बैठा होता है, और हमारी तमाम गुफ्तगू वो दोनों सुनते हैं। बार कौंसल एक्ट जो हैं, ये वकील और मोकिल के माबेन ये क्लासिफाइड कम्युनिकेशन ये एक प्रीरोगेटिव बनाता है कि किसी को ये हक हासिल नहीं है कि वकील और मोकिल के दरमियान गुफ्तगू की जानकारी कर सके, हत्ता कि अदालत भी नहीं पूछ सकती है। तो इन अमूर के पेश नज़र खान साहब ने मुझे हिदायत की है कि हम इस मसले के हल के लिए हाई कोर्ट से रजू करें। तो हाई कोर्ट से हम कल रजू कर रहे हैं कि जेल हुकाम जो हैं, वकला और ख़ान साहब की मुलाकात जो हैं वो क्लासिफाइड होनी चाहिए। हमारे तमाम दस्तावेज़ात जो हैं ये हमारी प्राइवेसी के राइट्स पे भी अटैक हैं। मैं जो दस्तावेज़ात ले जाना चाहता हूँ, जेल हुकाम का उनके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, और ये ज़बरदस्ती फ़ाइल रख के स्कैन करके या कापियाँ करके ये तमाम राज जो हैं। और तीसरा जो मसला है वो ये है कि चूँकि इलेक्शन सर पे हैं, 1 घंटे की मुलाकात से पूरे पाकिस्तान के मसले डिस्कस नहीं हो सकते हैं, तो लिहाजा इलेक्शन के अयाम तक हम अदालत से खसूसी ये रिक्वेस्ट करेंगे कि ये मुलाकात के जो कदवरानियाँ जो हैं वो बढ़ा दिया जाए। दूसरा इशू खान साहब के साथ जो डिस्कस हुआ वो मुल्क में पार्टी के टिकटों की तकसीम, वकला हजरात के हवाले से जो पार्टी की स्ट्रेटजी है पंजाब में बिलखसूस कन्वेंशंस, और ख़ान साहब ने मेरी गिरफ्तारी का भी तफसील से मुझसे पूछा, तो ये सारी चीज़ें डिस्कस हुई। ख़ान साहब ने 2 पैगाम दिए हैं। एक तो उन्होंने ज़ोर दे के कहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पाकिस्तान भर में वर्कर्स को कि वर्कर्स का हक जो है वो मुकद्दम रखा जाएगा। जो वर्कर्स आड़े वक्त में पार्टी के साथ डटे रहे हैं, उनके हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, और टिकटों के अवार्ड करने में पार्टी जो है ट्रांसपेरेंसी के लिए मेजर लेगी, जो कुछ दिनों में पार्टी की तरफ से पॉलिसी स्टेटमेंट की शक्ल में आएगा। दूसरी बात, खान साहब ने बलूचिस्तान में कन्वेंशन के इनेकाद पे खुशी का इज़हार किया है, और वो समझते हैं कि पंजाब में भी कन्वेंशन जो हैं वो शुरू होने चाहिए, और इस हवाले से जो पेशरफ्त थी उससे हमने उनको आगाह किया। यहाँ तक ये बातें हमारी दरमियान हुई। काजी साहब और आमिद खान साहब अभी बैठे हुए हैं, वो मज़ीद गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन जो हमारे से रिलेटेड बातें थी वो
اختتام پذیر ہوئی. کوئی سوال ہیں تو حاضر ہیں. یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کونسل نے آج ایک درخواست دی ہے کہ جو الیکشن کمشنر ہے اس کو فوری طور پر ہٹایا جائے کیونکہ اس کے ہوتے ہوئے الیکشن صاف شفاف نہیں ہوں گے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت الیکشن سر پہ ہے, ایسا ممکن ہے؟ یہ فیئر الیکشن جو ہیں وہ چیف الیکشن کمشنر سے زیادہ ضروری ہے, اور فیئر الیکشن تبھی ہوں گے جب وہ ادارہ جس نے الیکشن فیئر اور ٹرانسپیرنٹ کرانے ہیں وہ خود تعصب سے بالا تر ہو, اور جو تمام اداروں کی نظر میں یہ استحقاق رکھتا ہو کہ عوام کا اور اداروں کا ان پہ اعتماد ہو. پاکستان کی الیکشن کمیشن جو ہے تاریخ کی متنازع ترین الیکشن کمیشن ہے, اور دیر آیت درست آیت کے مصداق پاکستان بار کونسل اور پاکستان سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے اس اقدام کا میں خیر مقدم کرتا ہوں, اور یہ اقدام درست ہیں کیونکہ بادی نظر میں کہیں سے یہ محسوس نہیں ہو رہا ہے کہ موجودہ چیف کمشنر کے ہوتے ہوئے کسی بھی طور ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو سکتے ہیں. یہ بتائیں جو ٹکٹوں کے حوالے سے خان صاحب سے آپ کی بات ہوئی ہے, کیا پرانے امیدواروں پہ انحصار کیا جائے گا یا کوئی نئے لوگ بھی شامل کیے جائیں گے؟ جو بینچ مارک ہیں, جو پرانے امیدوار آڑے وقت میں ورکر کے ساتھ ڈٹے رہے ہیں, ابھی بھی دوبارہ خان نے اعادہ کیا, جو لوگ کنونشنوں میں سر فہرست رہے اور جو لوگ کنونشنوں سے غائب رہے, خان نے کے پی کے حوالے سے مجھ سے فہرست طلب کی ہے کہ ان ممبران اسمبلی جنہوں نے کنونشنوں میں کوئی دلچسپی نہیں لی, غائب رہے, تغافل کا مظاہرہ کیا, ان کو کسی حوالے سے کنسیڈر نہیں کیا. 6-7 ممبران اسمبلی ہیں جو کے پی کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اور وہ صوبائی صدر جو ہیں ہمارے علی امین خان گنڈپور کی مشاورت سے خان صاحب کو پھر ہم فارورڈ کریں گے. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ کچھ لوگ جو جماعت کو چھوڑ گئے تھے مشکل وقت میں, اور اس وقت انہوں نے اپنا ایک سیف راستہ لیا, اپنے چلے گئے, لیکن اب وہی لوگ دوبارہ پارٹی میں آنے کے لیے تو کر رہے ہیں, کچھ میچ اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ یہ دوبارہ پارٹی میں یہ لوگ واپس آئیں گے, ان کو ٹکٹ دیے جائیں گے کیا؟ یہ بات ایکسکلوسیولی یہی انہی الفاظ میں ڈسکس ہوئی, اور خان سے کچھ امور پہ ہم نے ان کی رہنمائی چاہی, تو خان صاحب نے یہ کہا کہ جو لوگ دوسری پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں ان کا راستہ مسدود ہے, اور جو لوگ جنہوں نے پریس کانفرنس بھی نہیں کی اور پارٹی کے خلاف کوئی بیان بھی نہیں دیا اور ان کو مجبور کیا گیا کہ وہ ایک سائڈ پہ ہو جائے, تو ان لوگوں کے معاملات کو کنسیڈر کیا جا سکتا ہے. جو لوگ دوسری پارٹیوں سے آ رہے ہیں جیسے لطیف کوسا صاحب, ان کی کیا گنجائش ہے؟ لطیف کوسا صاحب جو ہیں وہ تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان حالات میں ان کی آمد ہمارے لیے انتہائی خوش آئند ہے. آج بھی خان صاحب سے میں نے کے پی کے چند جید جو سیاسی حضرات ہیں ان کی پی ٹی آئی میں شمولیت کے حوالے سے بات کی, تو خان صاحب نے کہا دوبارہ, اور یہ تیسری دفعہ خان صاحب نے مجھے جواب دیا ہے کہ پہلے پارٹی کے ورکرز کا حق ہے, ہمیں الیکٹیبلز نہیں درکار ہیں. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ 2018 کے الیکشن کو اگر دیکھیں تو اس وقت جوک در جوک تحریک انصاف میں لوگ شامل ہوتے ہیں, زور سے بولے جی, لیکن اب بھی کچھ لوگ پارٹیوں کو چھوڑ کے آ رہے ہیں کہ 2018 والا جو حالات ہیں وہی بنتے نظر آ رہے ہیں پی ٹی آئی میں, کہ لوگ آ رہے ہیں ٹکٹ کے لیے اور اس طرح ان کو کنسیڈر بھی کیا جا رہا ہے. تو وہ کیا کوئی میکانزم ایسا آپ نے بنایا ہے کہ وہ لوگ آپ کی جماعت میں آئیں جو مشکل وقت میں جماعت کو چھوڑ کے نہ جائیں؟ جی, فصلی بٹیرے جسے ہم کہتے ہیں. گزارش یہ ہے, پارٹی کی بنیادی پالیسی یہ ہے کہ پارٹی کے پرانے ورکر جو آڑے وقت میں پارٹی کے ساتھ ڈٹے رہے ہیں وہ ٹکٹوں میں ان کو ترجیح دی جائے گی, اور جو نئے آ رہے ہیں اس امید پہ کہ پارٹی ٹکٹ دے گی, وہ یہاں پہ ہمارے پاس ان کا چیپٹر کلوز ہے.